बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। बेहदो बेहिसाब दरूद व सलाम हजूर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलामु अलैकुम सामईन। ये कायनात कब वजूद में आई? इंसान ने कब जन्म लिया? ये कायनात खुद ब खुद बन गई है या इसका कोई बनाने वाला भी है? ये कायनात हमेशा कायम रहेगी या किसी रोज फना हो जाएगी? सामईन, ये ऐसे सवालात हैं जो इंसान के जहन में उभरते हैं और उभरते रहेंगे, लेकिन ये पेचीदा मसाइल अक्ल और इल्म की मदद से अब तक हल नहीं हो सके। और हल हो भी कैसे सकते हैं जबकि ये कायनात उस वक्त भी मौजूद थी जब इंसान का वजूद नहीं था। जब उसने जन्म लिया तो हजारों साल तक पढ़ने लिखने के काबिल ना हो सका। वो शुरू में इतना गैर मुहज्जब था कि जंगलों में रहता था और दरख्तों के पत्तों से तन ढांपता था। ऐसी सूरत में उसके लिए अपने वजूद से पहले के हालात जानना तो दरकिनार, खुद अपने जमाने के इब्तदाई हालात याद रखना भी मुमकिन न था। इसलिए इस दुनिया की इब्तदा के बारे में कुछ बताना और एक ऐसे दौर के हालात बयान करना जब बनी नौ इंसान का इस जमीन पर आगाज हुआ तकरीबन नामुमकिन है। सामईन, कुछ लोग कहते हैं कि इस कायनात का कोई बनाने वाला नहीं है, ये खुद ब खुद बन गई है। ये बात ना तो अकल में आती है और ना ही दिल को भाती है, और सच्ची तो किसी तौर भी नहीं हो सकती है। किसी मुफक्कर ने कहा है कि जब तुम कोई किताब पढ़ते हो तो जानते हो कि इसका कोई लिखने वाला भी है, और जब तुम कोई इमारत देखते हो तो तुम्हारा जहन उसके बनाने वाले की तरफ जाता है। तो क्या जमीनों आसमान का कोई बनाने वाला नहीं है? ऐ लोगो, गौर करो और जान लो कि कायनात का ये वजूद इस बात का सबूत है कि उसका बनाने वाला भी कोई है, और वो अल्लाह करीम है। अब अगर अल्लाह खुद अपने बंदों को कायनात और इंसान के मुतल्लक कोई खबर दे तो वो यकीनन शको शुबे से बालातर होगी। सामईन, खुशकिस्मती से मुसलमानों के पास एक ऐसी किताब मौजूद है जो किसी इंसान की लिखी हुई नहीं है, बल्कि अल्लाह का कलाम है। ये कुरान करीम है। कुरान के मुताबिक दुनिया और उसकी हर मखलूक अल्लाह की पैदा की हुई है। सिर्फ अल्लाह ही हमेशा से है और हमेशा रहेगा, बाकी सब कुछ फना हो जाएगा। कुरान करीम में ये तो नहीं बताया गया है कि इंसान ने कब जन्म लिया, मगर ये जरूर बताया गया है कि तमाम इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। जब अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर भेजा था तो उनसे ये वादा भी किया था कि वो आने वाली नस्लों की हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने नबी, पैगंबर और रसूल भेजता रहेगा। चुनाचे जब उनके बाद उनकी औलाद बढ़ी और जगह जगह फैल गई तो अल्लाह ने अपना वादा पूरा किया और हर मुल्क और कौम में अपने नबी, पैगंबर और रसूल भेजे जो लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाते थे और उन्हें अच्छे काम करने का हुक्म देते थे। सामईन, इन नबियों में हजरत शीस अलैहिस्सलाम, हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम, हजरत अल-यसा अलैहिस्सलाम, हजरत जुल्किफल अलैहिस्सलाम, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, हजरत उज़ैर अलैहिस्सलाम, हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम, हजरत याह्या अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बहुत मशहूर हैं। दुनिया का दस्तूर है कि कुछ लोग सही रास्ते पर चलते हैं और अच्छे अच्छे काम करते हैं, तो कुछ लोग गलत रास्ते पर चलते हैं और बुरे बुरे काम करते हैं।
چنانچہ ان پیغمبروں کی ہدایت اور رہنمائی پر تو لوگ صحیح راستہ اختیار کر لیتے تھے اور ایک اللہ کی عبادت کرنے لگتے تھے، لیکن ان کے بعد وہ غلط راستہ اختیار کر لیتے تھے اور اپنے نفس، خواہش اور اغراض کو رہنما بنا کر ہوا، پانی، آگ، سورج، چاند، ستاروں، درختوں، پہاڑوں اور بتوں وغیرہ کو پوجنے لگتے تھے۔ لوگوں کی اسی گمراہی کو دور کرنے کے لیے اللہ نے اپنے آخری رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی آخری کتاب قرآن دے کر دنیا میں بھیجا۔ سامعین، حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عرب کے مشہور قبیلے قریش کے ایک نہایت معزز خاندان اور بنو ہاشم کے ایک عظیم و جلیل فرد تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب بن ہاشم مکہ مکرمہ کے سردار اور خانہ کعبہ کے نگران تھے۔ ان کے 12 بیٹے اور 6 بیٹیاں تھیں۔ ان میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نہایت خوبصورت اور نیک سیرت تھے۔ جب وہ جوان ہوئے تو حضرت عبد المطلب نے ان کی شادی قریش کی ایک ممتاز خاندان بنو زہرہ کے سردار حضرت وہب بن عبد مناف کی خوبصورت اور نیک سیرت بیٹی حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کر دی۔ کچھ عرصے بعد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ تجارت کے سلسلے میں شام گئے۔ وہاں سے واپس آتے ہوئے مدینہ منورہ پہنچے تو بیمار ہو گئے، وہیں فوت ہوئے اور وہیں دفن ہوئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے شکم میں تھے۔ سامعین، حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 12 ربیع الاول 1 میلادی بامطابق 20 اپریل 571 عیسوی کو پیر کے روز صبح کے وقت مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے۔ یہ تاریخ انسانیت کا سب سے روشن، سعید اور مبارک دن تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت مبارکہ کی اطلاع ملی تو وہ شاداں و فرحاں گھر آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہایت محبت و شفقت سے سینے سے لگا لیا اور بہت دیر تک چومتے رہے۔ پھر وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ میں لے گئے، اللہ کریم کا شکر ادا کیا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رحمت و برکت کی دعا مانگی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رکھا۔ سامعین، حضور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چند روز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا اور پھر خاندان کی ایک کنیز حضرت سویبہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دودھ پلایا۔ اس کے بعد قبیلہ بنو سعد کی خاتون حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ اپنے گاؤں لے گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دودھ پلانے لگی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 5 سال کے ہوئے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس چھوڑ گئیں۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سینے سے لگایا اور نہایت محبت و شفقت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کرنے لگیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 6 سال کے ہوئے تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ساتھ لے کر اپنے شوہر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والد حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کی قبر کی زیارت کے لیے مدینہ منورہ گئیں۔ وہاں سے واپس آتے ہوئے ابوا کے مقام پر پہنچی تو بیمار ہو گئیں، وہیں فوت ہوئیں اور وہیں دفن ہوئیں۔ ان کی ایک کنیز حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے ساتھ مکہ مکرمہ لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا حضرت عبد المطلب کے سپرد کیا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سینے سے لگایا اور نہایت محبت و شفقت سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کرنے لگے۔ سامعین، جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 8 سال کے ہوئے تو وہ بھی فوت ہو گئے۔
ان کے بعد ان کے بیٹے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالی عنہ جو کہ حضرت علی علیہ السلام کے والد مکرم تھے ان کے جانشین اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرپرست مقرر ہوئے۔ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بڑا خیال رکھتے تھے۔ ان کی بیوی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چچی حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا جو کہ حضرت علی علیہ السلام کی والدہ محترمہ تھیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت محبت کرتی تھیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بڑا خیال رکھتی تھیں۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام تجارت کرتے تھے اور اسی سلسلے میں اکثر شام، فلسطین اور یمن جایا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ وہ شام جانے لگے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے لپٹ گئے اور ساتھ جانے کے لیے اصرار کیا۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دل شکنی نہ کی اور ساتھ لے لیا۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر مبارک 12 سال تھی۔